السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، میں آپ کے سامنے آج ایک ایسی دعا پیش کرنے والا ہوں کہ اگر کسی کو اولاد نہ ہو، اگر اس دعا کا اہتمام کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی نیک صالح اولاد سے نوازے گا۔ اور دعا تو یہ ہے کہ آپ آخر تک ویڈیو دیکھیں کہ نیک اولاد حاصل کرنے کے لیے اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، جس کو حضرت زکریا علیہ السلام نے نیک اولاد مانگتے وقت یہ دعا فرمائی تھی، جس کو قبول فرما کر اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو مرحمت فرمایا۔ دعا یہ ہے، غور سے سنیں: رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء۔ اور ایک مرتبہ غور سے دعا سن لیں: رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء۔ اس دعا کو اپنے دعاؤں میں مانگتے رہیں، جس کو اسی دعا کو حضرت زکریا علیہ السلام نے مانگتے رہے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو حضرت یحییٰ علیہ السلام جیسے اولاد نصیب فرمائی۔ آپ بھی دعا مانگتے رہیں گے تو اللہ اولاد سے بھی نوازے گا اور اولاد نیک صالح بھی ہوگی۔ اور اس دعا کا ترجمہ یہ ہے: اے میرے رب، اپنی بارگاہ سے مجھے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ بے شک آپ دعا کو بہت سننے والے ہیں۔ اور دوستوں، خیال رکھنا کہ یہ دعا قرآن کی آیت ہے جو سورہ آل عمران میں موجود ہے۔ ضرور اللہ تبارک و تعالی قرآن کی برکت سے آپ کو نیک صالح اولاد عطا کرے گا۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آیا تو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور بھی اچھی اچھی ویڈیو آتی رہیں گی۔